آئی ایس آئی اب ہماری فوج کو زہر دینے کی کوشش کر رہی ہے، بھارتی میڈیا کا نیا ہنگامہ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اسی کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ اس سے پہلے ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ بھارتی میڈیا نے ونگ کمانڈر ابھینندن کے بھارت پہنچتے ہی ایک نیا ہنگامہ شروع کر دیا ہے اور پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسی آئی ایس آئی کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے کہ وہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں تعینات بھارتی فوج کے راشن میں زہر ملانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ بھارتی خبر رساں ادارے زی نیوز نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارتی انٹیلیجنس ذرائع نے خبردار کیا ہے کہ آئی ایس آئی مقبوضہ جموں و کشمیر میں تعینات بھارتی فوجیوں کے راشن میں زہر ملانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ جموں و کشمیر کے کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے لکھے گئے خط میں سیکیورٹی ایجنسیز کو خبردار کیا گیا ہے کہ آئی ایس آئی ممکنہ طور پر بھارتی فوج کے راشن میں زہر ملانے کا منصوبہ تیار کر رہی ہے۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ خط میں ممکنہ خطرے کے پیش نظر مقبوضہ جموں و کشمیر میں واقع فوج کے مختلف راشن ڈپو میں خاطر خواہ سیکیورٹی اقدامات اٹھانے کی تلقین کی گئی ہے، جبکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ممکنہ حادثے سے بچنے کے لیے ملک بھر میں فوج کے لیے بھیجے جانے والے راشن کا بھی اچھی طرح معائنہ کیا جائے۔ یعنی ہماری آئی ایس آئی بھارت میں گھس کر ہی بھارتی سورماؤں کا کچومر نکالنے والی ہے۔ یہ بھارتی میڈیا ہمیشہ اپنے بھارتیوں اور بھارتی فوجیوں کو ڈراتی رہتی ہے اور اب تو اس نے حد ہی کر دی ہے۔ دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔